नबी थे, कायनात के सबसे बड़े इंसान थे, खातमुन नबीयीन थे, और अब उन्हें हुकूमत भी मिल गई। मदीना उनके कंट्रोल में, मक्का उनके कंट्रोल में, पूरा अरब उनके कंट्रोल में, बादशाह हो गए ना। और अब आवाज़ दी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इज़ा जाअ नस्रुल्लाहि वल फतह व रअयत अन्नास यदखुलूना फी दीनिल्लाहि अफ़वाजा। हबीब फतह आ गई, हबीब मदद आ गई। हबीब जब तू देखे कि लोग फौज दर फौज अल्लाह के दीन में दाखिल हो रहे हैं, तो सब कुछ हो गया ना। फतह भी आ गई, नुसरत भी आ गई, लोग भी मुसलमान हो गए। फसब्बिह बिहम्दि रब्बिका, हबीब अब अपने रब की तस्बीह कर, उसकी हमद कर, वस्तगफिर हो और इस्तिगफार कर, इन्नहु कान तव्वाबा, अल्लाह तौबा को बेहतरीन कबूल करने वाला है। तो थोड़ी सी ताकत पर यह इंसान है, तुग़यान करता है, और बड़ी ताकत पर मोहम्मद इस्तिगफार कर। भाई यहां तक आ गए मेरे साथ? और अगर आ गए हो तो अब तुम्हें बात को मैं नामुकम्मल छोड़ गया था गुज़श्ता साल, उसे मुकम्मल करने जा रहा हूं, आराम से सुनना। फस्तगफिर, भाई ये आयत का टुकड़ा ज़हन में रहे, फसब्बिह बिहम्दि रब्बिका वस्तगफिर हो। इस्तिगफार के मानी क्या है? गुनाहों की तौबा। चलो यही सही, गुनाहों की तौबा, इस्तिगफार। रसूल ने कौन सा गुनाह किया था? कौन सा गुनाह किया था जिसकी तौबा अल्लाह करवा रहा है? अगर ये मैसेज दे सका आज मैं, तो मैं समझूंगा कि आज मेरी मेहनत मुकम्मल हो गई। आराम से सुनना, रुक के। सवाल है ना कि कौन सा गुनाह किया था जिसकी तौबा करवा रहा है अल्लाह, जिसके लिए इस्तिगफार करवा रहा है? अली एक मकाम पर तशरीफ फरमा थे, और बड़े बड़े साहबे किराम जिन्हें कुरान फहमी का दावा था कि हम कुरान समझते हैं, वो अली के पास बैठे थे। भाई सुनना, नाम नहीं लूंगा, जाओ देखो तारीखों में यह वाकया। इस्तिगफार ध्यान में रखना, इस्तिगफार के मानी मगफिरत की दुआ, मालिक माफ़ कर दे, मालिक बख्श दे। इसके मानी है कि हम रुजू कर रहे हैं परवरदिगार की बारगाह में, और यह है इस्तिगफार। इसे ध्यान में रखना। एक शख्स आया और कहने लगा, या अली मैं बहुत गुनहगार हूं, कोई तरीका बतला दो कि मेरे गुनाह माफ हो जाएं। कहा इस्तिगफार कर। चला गया, शुक्रिया, आपने एक तरीका बतला दिया, मैं इस्तिगफार करूंगा, अस्तगफिरुल्लाह रब्बी व अतूबु इलैह। सुनना भाई सुनना, अभी वो गया भी नहीं था पूरी तरह कि एक शख्स आ गया, या अली बड़ी मुफलिसी है, 3 वक्त का मुकम्मल तरीके से नाश्ता, दोपहर का खाना, रात का खाना ये नसीब नहीं होता, कोई तरीका बता दो। कहा इस्तिगफार कर। इतनी अजीब बात है। उसने कहा अली बहुत शुक्रिया, गुनाह है, इस्तिगफार कर। रोटी नहीं है खाने को, इस्तिगफार कर। कोई और आया, एक ही निशस्त का वाकया है। कहा या अली औलाद नहीं है। कहा इस्तिगफार कर, इस्तिगफार कर, अल्लाह औलाद देगा। अब वो जो लोग बैठे थे ना अली के चारों तरफ, कान खड़े हो गए कि भाई ये क्या कर रहा है? जो आया इस्तिगफार कर, गुनाह है इस्तिगफार कर, औलाद नहीं है इस्तिगफार कर, माल नहीं है इस्तिगफार कर। अजीब बात है ना। अच्छा, अभी एक ने दूसरे को देखा कि भाई ये क्या हो रहा है। इतने में कोई और आया, कहा या अली मैंने बड़ी मशक्कत से एक बाग लगाया था, और वह बाग तैयार हो गया था, लेकिन या अली एक ऐसी बात समूम चली, एक ऐसी आंधी आई कि वो बाग जल गया। कहा इस्तिगफार कर, ठीक हो जाएगा। यानी अजीब है ये वाकया, तारीख का ये वाकया इस काबिल है कि इसे ज़हन के अंदर महफूज रखो। जानते हो वो जो अली से मोहब्बत करने वाले दोस्त बैठे थे ना, उन्होंने अली का घुटना दबाया कि मैं ये क्या कर रहे हो, ये क्या कर रहे हो भाई? अजीब अजीब गरीब मरहले फिक्र है। गुनाह है, इस्तिगफार कर। दौलत नहीं है, इस्तिगफार कर। औलाद नहीं है, इस्तिगफार कर। बाग जल गया, इस्तिगफार कर। अभी वो उठा भी नहीं था कि गांव के कुछ लोग आ गए, मदीने के करीब के गांव के, और कहने लगे या अली तुम्हारे पास शिकायत लेके आए हैं। कहा क्या? कहा बड़ी मेहनत से हम पूरे गांव वालों ने एक नहर खोदी थी, और नहर खोद कर गांव तक लाए थे। कहा फिर? कहा वो खुश्क हो गई। कहा इस्तिगफार करो, कहा इस्तिगफार करो। उनका बहुत शुक्रिया, वो चले गए। जब चले गए तो वो दोस्त बोले अली के जो करीब पहलू में बैठे हुए थे कि या अली तुमने क्या किया? तौबा करनी है, गुनाहों की, इस्तिगफार करो। माल चाहिए, इस्तिगफार करो। दौलत चाहिए, इस्तिगफार करो। बेटा चाहिए, इस्तिगफार करो। बाग चाहिए, इस्तिगफार करो। नहर चाहिए, इस्तिगफार करो। ये तुम कर क्या रहे हो? कहा तुमने कुरान नहीं पढ़ा? बस देखना भाई, अली ने कहा आयत कोट की, सूरह नूह, इस्तगफिरू रब्बकुम इन्नहु काना गफ्फारा। इस्तिगफार करो, वो बख्शने वाला है। युमदिदकुम बिअमवाल, इस्तिगफार करो, तुम्हें माल देगा।
وہ بنینا استغفار کرو اولاد دے گا، وہ یجعل لکم جناتن استغفار کرو تمہیں باغ دے گا، وہ یجعل لکم انہارا استغفار کرو تمہیں نہریں دے گا۔ آئے مبارکہ دیکھ رہے ہو، گھٹنا دبا کے کہہ رہے تھے نا یا علی کیا کر رہے ہو؟ جب علی نے سورہ نوح کی یہ 2 آیتیں مسلسل، استغفار کرو اللہ بخشے گا، استغفار کرو اللہ دولت دے گا، استغفار کرو اللہ اولاد دے گا، استغفار کرو اللہ باغ دے گا، استغفار کرو اللہ نہریں دے گا، کہنے لگے یا علی ایسا لگتا ہے کہ یہ آیت ہم نے آج ہی سنی ہے، ایسا لگتا ہے کہ آیت ہم نے آج ہی سنی ہے۔ مسکرائے، کہا نہیں سنی تو پہلے بھی تھی لیکن چونکہ دل پہ تالے تھے اس لیے سمجھ میں نہیں آئی۔ بھائی سننا، بھائی یہاں تک میرے ساتھ آ گئے۔ اب میں روک رہا ہوں اپنے سارے سننے والوں کو، دیکھو یہ واقعہ بڑا مشہور واقعہ ہے علی کی زندگی کا، اور اسے یاد رکھنا، اسے گرہ میں باندھ لینا کہ کم از کم قرآن مجید کی ان 2 آیتوں کی روشنی میں یہ 5 جو چیزیں ہیں نا، استغفار میں ان کی ضمانت ہے، اولاد کی، مال کی، استغفار کی، نہر کی، باغ کی، بھئی یہی تو انسانی زندگی کی ضروریات ہے نا، ان کی ضمانت ہے۔ تو استغفار کو اہم سمجھنا۔ رک جاؤ، بہت پڑھے لکھے ہو، اب تو لایا ہوں میں اس مرحلے پر۔ اچھا بھائی فرض کرو تھوڑی دیر کے لیے کہ میں نے کوئی گناہ نہیں کیا، ہر انسان گنہگار ہے معصوم کے علاوہ، لیکن میں مفروضہ فرض کرو اور مجھے ضرورت ہے بیٹے کی، تو میں استغفار کروں یا نہ کروں؟ کروں؟ کرنا چاہیے، گناہ تو میں نے کیا نہیں، میں نے گناہ نہیں کیا، لیکن بیٹا چاہیے استغفار کروں گا۔ اچھا میں نے گناہ نہیں کیا، دولت چاہیے میں استغفار کروں گا۔ میں نے گناہ نہیں کیا، مجھے باغ چاہیے میں استغفار کروں گا۔ تو استغفار فقط گناہ کے مقابلے پہ نہیں ہے، استغفار ایک مستقل عبادت ہے۔ یہاں تک آگے میرے ساتھ، گناہ کے مقابلے پہ استغفار نہیں ہے، استغفار ایک مستقل عبادت ہے۔ اب سمجھ میں آیا کہ آل محمد کیوں استغفار کیا کرتے تھے۔ سمجھو، بلند سے بلند تر سلام۔ کیا بات ہے، کیا بات ہے، آج پتہ لگا، واہ واہ، عجیب و غریب مرحلہ فکر ہے۔ دیکھو اب کبھی اس طریقے سے بھی سن لیا کرو، صحیفہ علویہ، علی کو دعاؤں کا مجموعہ، استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ۔ اعتراض کرتے ہیں کہ اگر معصوم تھے تو یہ استغفار کیسا؟ صحیفہ کاملہ سید سجاد کی دعاؤں کا مجموعہ بھرا ہوا ہے استغفار سے۔ لوگ اعتراض کرتے ہیں کہ اگر معصوم تھے تو استغفار کیسا؟ تو آج سمجھ میں آیا کہ استغفار فقط گناہوں کے مقابلے میں نہیں ہے، استغفار ایک مستقل عبادت ہے۔ اگر نعمت چاہیے تو استغفار کرو، بھائی توجہ رہے، اگر نعمت چاہیے تو استغفار کرو۔ اب جتنا بڑا انسان اتنا بڑا استغفار۔ تو آج جو نعمتیں ہیں یہ کیا تمہارے استغفار سے ہیں؟ بہت نازک مرحلے فکر پر لے آیا ہوں میں، اور ظاہر ہے کہ بڑے نامانوس موضوع پر اپنے سننے والوں کو زحمت سماعت دے رہا ہوں، لیکن مجبوری ہے نا۔ اب یہاں تک آگے میرے ساتھ، اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأیت الناس يدخلون فی دین اللہ افواجا فسبح بحمد ربک واستغفرہ۔ حبیب استغفار کر، تجھے نعمتیں کتنی دے دی ہم نے، اب استغفار کر تاکہ نعمتیں باقی رہیں، نعمتیں جاری رہیں۔ تو اب استغفار کا فلسفہ بھولنا نہیں، فلسفہ استغفار کہ فقط گناہوں کی توبہ نہیں ہے، نعمت چاہیے استغفار کرو، دولت چاہیے استغفار کرو، اولاد چاہیے استغفار کرو۔ یہاں تک آ گئے، اور اب جانے کے بعد ایک آیت دیکھنا جو ہدیہ کر رہا ہوں، سورہ انفال قرآن مجید کا 8واں سورہ، آیت کا نشان 23، ما کان اللہ لیعذبہم وانت فیہم وما کان معذبہم وہم یستغفرون۔ سن حبیب، اللہ تیری امت پہ عذاب نہیں کرے گا جب تک تو موجود ہے، جب تک تو موجود ہے دنیا میں، اللہ تیری امت پر عذاب نہیں کرے گا۔
اور سن حبیب، جب تو چلا جائے گا نا تو اگر یہ استغفار کرتے رہیں گے تو عذاب نہیں کرے گا. کیا بات ہے، واہ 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 واہ. دیکھو یہ بہت پڑھا لکھا مجمع ہے، اس لیے میں نے یہ آیت مبارکہ ہدیہ کی ہے، ورنہ مجھے ضرورت نہیں تھی اس آیت کو ہدیہ کرنے کی. اور ان پڑھے لکھے افراد کو یہ آیت مبارکہ ہدیہ کر رہا ہوں. حبیب، عذاب تیری امت سے دو طریقے سے ٹالوں گا. تو ہے عذاب نہیں کروں گا، یا تیری امت استغفار کرے، عذاب نہیں کروں گا. اب میرا جملہ سننا اور اس جملے کو ذہن میں رکھنا کہ پرانی قوموں پر جن باتوں پہ عذاب آیا ہے وہ ساری باتیں آج امت میں ہیں. قوم عاد پر جس لیے عذاب آیا وہ سبب آج موجود ہے. قوم سمود پر جو عذاب آیا اس کا سبب آج موجود ہے. فرعونوں پر جو عذاب آیا اس کے اسباب موجود ہیں. روم پر جو عذاب آیا اس کے اسباب موجود ہیں. یہ ایک بڑا تفصیلی موضوع ہے. تو جن جن قوموں پہ عذاب آیا ہے وہ ساری چیزیں مسلمانوں میں موجود ہیں، ہے نا. اس کے باوجود عذاب نہیں آ رہا ہے. تو ہے کوئی ایسا جو کہہ دے کہ میرے استغفار سے رکا ہوا ہے؟ بڑے بڑے اولیاء ہیں، بڑے بڑے صوفیاء ہیں، کوئی مائی کا لال دعویٰ کرے کہ ہمارے استغفار سے رکا ہوا ہے، بھئی کسی میں جرات نہیں ہے. تو ہے کوئی محمد جیسا استغفار کرنے والا، چاہے سامنے ہو یا غیب میں ہو؟